व्यूवर्स, क्या आप जानते हैं कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी कौन था? कादियानियत क्या है? कादियानियत और मिर्जाइयत में क्या फ़र्क है? अहमदियत किसे कहते हैं? और कादियानियों के वो कौन से 8 फ़िरके हैं जिनसे बचना इंतहाई ज़रूरी है? नाज़रीन, बहसीत मुसलमान हमारे लिए आज की वीडियो इंतहाई अहम है और हमारे लिए ये वीडियो बनाना और आपके लिए मुकम्मल सुनकर लाइक और शेयर करना एक लिहाज से इस खतरनाक फितने के खिलाफ जिहाद है। आज की वीडियो में हम आपको कादियानियों के मुतल्लक हैरान कुन मालूमात फराहम करेंगे, मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल मिस्टर लॉजिक सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिल अमूम दुनिया भर की मुनफरद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाज़रीन, मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी मलऊन कज़ाब भारतीय सूबा पंजाब जिला गुरदासपुर की तहसील बटाला के मौजा कादियान में 1839 या 1840 में पैदा हुआ। 6-7 साल की उम्र में इसने कुरान मजीद पढ़ना शुरू किया। चंद फारसी किताबें भी पढ़ी, मगर तफसीर, फिक़्ह और दूसरे दीनी उलूम से कतन महरूम रहा। इसके वालिद ने तब की तलीम भी दिलवाने की कोशिश की, मगर ये इस मैदान में भी आगे न बढ़ सका और नतीजन नीम मुल्ला खतरा ईमान और नीम हकीम खतरा जान बन गया। ये सियालकोट में मुलाजमत के लिए इम्तहान में भी बैठा, मगर वहाँ भी नाकाम रहा। फिर इसने कादियान का रुख किया। यह मलऊन कानून के चंद निकास से वाकिफ था, जिस वजह से यह अपने वालिद के असर रसूख पर वकील बन गया और कचहरियों की खाक चाटने लगा। इस टाइम बटाला और इसके गर्दोनवाह में बुजुर्गाने दिन के जाहो जलाल को देखकर इसके मुंह में भी लाल टपकने लगी और ये पीरी मुरीदी के ख्वाब देखने लगा। इसी दौरान इसके बचपन के दोस्त मौलवी मोहम्मद हुसैन अबू सईद बटालवी दीनी तलीम मुकम्मल करके बटाला आए थे। यह खबर मिलते ही मलऊन गुलाम अहमद इनकी खिदमत में हाजिर हुआ और गैर इस्लामी अदियान के रद्द में किताब लिखने का मशवरा तलब करने लगा। मौलवी मोहम्मद हुसैन ने इसके मशवरे की तारीफ करते हुए इसे काम करने की इजाजत दे दी, मगर किताब की इशाअत के लिए सरमाया का मसला दरपेश था। इस मसले को मद्देनजर रखते हुए मौलवी मोहम्मद हुसैन इसे लाहौर आने का मशवरा देकर यह मुश्किल भी हल कर दी। नाज़रीन, यही वो जमाना था जब पंडित दयानंद सरस्वती ने अपनी हंगामा खेजियों से मुल्क में मजहबी फिजा को आलूदा कर दिया था। इस्लाम के खिलाफ हरजा सराई अरूज पर थी। इन्हीं दिनों गुलाम अहमद कादियानी ने मौलवी मोहम्मद हुसैन के पास मस्जिद चीनिया लाहौर में रिहाइश इख्तियार की और मुख्तलिफ मज़ाहब की किताबों का मुताला करने लगा। इसी दौरान मलऊन गुलाम अहमद की हिंदू, ईसाई और दीगर मज़ाहब और मसालक के लोगों से मुलाकातें भी होने लगी और इसने अपने इर्द गिर्द मजमा इकट्ठा करने का हुनर भी सीख लिया। अब मलऊन मिर्जा कादियानी ने इन बहस मुबाहिसों से बाहर निकलकर इल्हाम बाजी की दुनिया में कदम रखा और मलहम व मजतबात होने का प्रोपगंडा भी शुरू कर दिया। शोहरत तो पहले से थी, अब अहले हजात की आम दौरखत का सिलसिला भी बढ़ चुका था। नाज़रीन, लाला शरम पतराय और लाला मुल्ला वाहल ये दोनों हिंदू इसके मशीर खास और हाशिया नशीन हुआ करते थे। खुश आमदी और मदसुरों की भी एक कसीर तादाद इसके आस पास मौजूद रहती थी। व्यूअर्स, बराहीन अहमदियत मिर्ज़इयों के नज़दीक मिर्जा कादियानी का सबसे बड़ा इल्मी कारनामा माना जाता है। ये 364 सफ़ात पर मुश्तमिल किताब है, जिसके जवाब में मिर्जा कादियानी ने गैर मुस्लिमों के लिए 10,000 रुपए का इनाम मुकर्रर किया था। इस ऐलान पर मुसलमानों को यकीन हो गया कि मिर्जा इस्लाम की ताईद में गैर मुस्लिमों को मुंह तोड़ जवाब देगा, मगर ये यकीन गलत साबित हुआ, क्योंकि इन्हीं दिनों प्राइम एक किताब थी जिसमें कादियानियों ने ऐसा लबो लहजा इख्तियार किया कि आर्यों और ईसाइयों के दिलों में इस्लाम के खिलाफ नफरत व अनाज में और इजाफा हो गया। इन्हीं दिनों पंडित अल कलाम ने तकजीब बराई अहमदिया के नाम से जवाब शाया किया, जो तो शराम तराजी और बदगोई में अपनी मिसाल आप थी। इस बदबख्त ने अंबिया और रसूल की इस कदर तौहीन की कि शायद पहले ऐसा ना हुआ हो और इस सब का जिम्मेदार मिर्जा कादियानी ही करार पाया, मगर मिर्जा और इसके हवारियों के नजदीक प्राइम कामयाब तरीन किताब रही। इसी दौरान अमृतसर में मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के दोस्त हकीम मोहम्मद शरीफ ने इसको मुजद्दद होने के दावे का मसला भी पेश कर दिया। चनाचा मिर्जा ने मुजद्दियत का डंडोरा भी पीटना शुरू कर दिया और दुनिया भर में मुख्तलिफ जमानों में लिटरेचर भिजवाने शुरू कर दिए। मगर मिर्जा की तजदीद के असर का कमाल यह हुआ कि 20,000 दावती इश्तिहार की तजदीद के बावजूद एक भी गैर मुस्लिम इसका हमनवा न बन सका। दूसरी जानब उलमाए लुधियाना में मुमताज हैसियत के हामिल मौलवी मोहम्मद, मौलवी अब्दुल्ला और मौलवी इस्माइल तीनों हकीकी भाइयों ने कहीं से किताब बराहीन अहमदिया हासिल करके इसका मुताला किया। इस गलीज किताब का मुताला करने के बाद इसमें इन्हें अलहादो ज़ंदका के तुमार नजर आए, जिसके बाद इन्होंने शहर में ऐलान कर दिया कि यह शख्स मुजद्दद नहीं बल्कि मुल्हदो ज़ंदीक है और मिर्जा की तकफीर का फतवा जारी कर दिया। नाज़रीन, इसके थोड़े ही दिनों बाद उलमाए हरमैन शरीफैन की तरफ से भी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के कुफर के फतवे हिंदुस्तान पहुंच चुके थे। जब तकफीरी फतवा के बाद मिर्जा कादियानी की सरगर्मियां मुतासर होने लगी तो इसने मसीह होने के ऐलान की मनसूबा बंदी भी शुरू कर दी। सबसे पहले इसने जनाब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की हयात और आपकी आमद सानी से इनकार किया। हालांकि अपनी किताब के सफा नंबर 498 में पहले यह मलऊन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की हयात और
اور آمد ثانی کا اقرار کر چکا تھا۔ پھر اس بدبخت نے پروپیگنڈا شروع کر دیا کہ میں مسیح ہوں۔ علماء حق کی جانب سے اس دعوے کی بھی بھرپور نفی کی گئی، مگر پادریوں کی جانب سے خاموشی نے اس کا حوصلہ بڑھایا اور آخر کار اس نے 1890 میں یہ دعویٰ کر دیا کہ احادیث میں جس مسیح کے آنے کی پیش گوئی کی تھی وہ میں ہی ہوں، نعوذ باللہ۔ ناظرین، جب ہر جگہ سے معجزات مسیح میں سے کوئی ایک معجزہ دکھانے کے مطالبات بڑھنے لگے تو اس زندیق نے معجزات مسیح کا سرے سے انکار کر دیا۔ ناظرین، 1892 میں اس نے امام مہدی علیہ السلام ہونے کا بھی دعویٰ کر دیا، نعوذ باللہ۔ مرزا کے جھوٹ پر جھوٹ اور دین اسلام کا حلیہ بگاڑنے پر اس کے محسن و مرکی مولوی محمد حسین سمیت کئی لوگوں نے اس کا ساتھ چھوڑ دیا اور اس کے جھوٹے دانوں کے پول کھلنے لگے۔ اسی دوران حضرت پیر مہر علی شاہ گولڑا شریف رحمۃ اللہ علیہ نے مرزا قادیانی کی ایسی خبر لی کہ اس کے 14 طبق روشن ہو گئے۔ ناظرین، جب اس ملعون نے محسوس کیا کہ اب بچنے کا کوئی راستہ نہیں رہا تو پیر مہر علی شاہ کو مناظرے کی دعوت دے دی، اور جب بےحد مصروفیت کے باوجود حضرت پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ مناظرے کے لیے لاہور پہنچے تو یہ ملعون قادیانی وہاں سے بھی بھاگ گیا اور پروپیگنڈا شروع کر دیا کہ پیر صاحب مناظرے کے لیے تشریف نہیں لائے۔ ناظرین، سال 1901 میں مرزا کذاب غلام احمد قادیانی زعیم ضلی و بروزی پھر اصلی نبی ہونے کا دعویٰ کرنے لگا، نعوذ باللہ، اور 29 مئی 1908 کو اچانک قہر خداوند عالم کا شکار ہوا اور ہیضہ میں مبتلا ہو کر لاہور میں پخانے کے اندر انتہائی ذلت و رسوائی کی موت سے ہلاک ہو گئے۔ اس کے بعد قادیانیوں کے دوسرے امام اور مرزا غلام احمد قادیانی کے ناجائز بیٹے مرزا بشیع الدین، اس نے 1910 میں قادیانیوں کے دوسرے مختصر گروپ لاہوری پارٹی کے خلاف حقیقت و نبوت کے نام سے ایک کتاب لکھی، جس کے 50 صفحات صرف اس لیے اصلاح کیے گئے کہ مرزا غلام احمد قادیانی اس قسم کے نبی تھے جس قسم کے نبی پہلے آتے رہے، اور اگلے نبیوں کے نام ماننے والے جس طرح کافر ہیں اور نجات کے مستحق نہیں، اس طرح مرزا غلام احمد قادیانی کے نام ماننے والے بھی مسلمان بھی کافر اور نجات سے محروم رہنے والے ہیں۔ اس کتاب میں مرزا کی نبوت پر 30 دلیلیں لکھی گئی۔ ان میں سے ایک دلیل یہ بھی تھی کہ مرزا صاحب نے خود اپنے آپ کو نبی اور رسول کہا ہے۔ ناظرین، مرزا غلام احمد قادیانی نے اپنے دعویٰ نبوت کے ساتھ ساتھ کچھ خدائی الہامات بھی گڑھے ہیں۔ اس کے بیٹے بشیع الدین محمود نے ان الہامات کو اپنے باپ کی نبوت کی دلیل کے طور پر پیش کیا۔ ان من گھڑت علامات میں سے چند ایک ملاحظہ کریں۔ ہم نے احمد مرزا غلام احمد قادیانی کو ایک قوم کے پاس بھیجا تو اس نے اعتراض کیا اور کہا کہ یہ انتہائی جھوٹا اور بہت شدید ہے، میں رسول کے ساتھ قائم ہوں اور ملامت کرنے والوں کو ملامت کرتا ہوں، میں نے نیند میں خود کو ہو بہو اللہ دیکھا اور مجھے یقین ہو گیا کہ میں وہی اللہ ہوں، نعوذ باللہ من ذالک۔ ناظرین، اس طرح اس بدبخت قذاب نے خدا کا بیٹا ہونے کا دعویٰ بھی پیش کر دیا۔ اس کے علاوہ کرشن، اوتار اور درجنوں جھوٹے دعوے کیے، اور آج بھی اس کے پیروکار 8 بڑے فرقے بنا کر دنیا بھر میں اس کی تعلیم کو عام کرنے اور ارتدادی سرگرمیوں میں مصروف کار ہیں اور مسلمان نوجوانوں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ ناظرین، ان کے 8 بڑے فرقے کون سے ہیں جن سے بچنا انتہائی ضروری ہے، جو مختلف شکلوں میں مختلف لبادی اوڑھ کر مسلمانوں کو گمراہ کر رہے ہیں اور مرزا غلام احمد قادیانی کی گندی نبوت کے دعوے آج بھی پوری دنیا میں پھیلا رہے ہیں، جن میں نمبر 1 پر ہیں سبز احمدیت بانی و سربراہ مرزا رفیع الدین، نمبر 2 پر ہے احمدیت بانی و سربراہ مرزا مسرور احمد۔ ناظرین، یہ لعنتی مسلمانوں کا موجودہ خلیفہ بنا ہوا ہے اور اس کے تانے بانے مرزا غلام احمد قادیانی سے ملتے ہیں اور اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ مرزائیت کا سب سے بڑا پرچار کرنے والا یہی لعنتی ہے۔ نمبر 3 پر ہے اصلاح پسند بانی و سربراہ لعین عبد الغفار جمبا، نمبر 4 لاہوری گروپ بانی و سربراہ محمد علی، نمبر 5 صحیح الاسلام بانی و سربراہ منیر عظیم، نمبر 6 المسلمین سربراہ ظفر اللہ ڈومن، نمبر 7 حقیقی بانی و سربراہ ناصرف سلطانی، نمبر 8 انوار الاسلام بانی و سربراہ الحاجی جبرائیل۔ ناظرین، یہ تمام فرقے احمدیت کی پرچار پوری دنیا میں اپنے اپنے طریقے سے کر رہے ہیں۔ ان کے درمیان کچھ اختلافات ضرور ہیں مگر یہ سب انتہائی لعین اور زندیق ہیں جو پوری دنیا کے اندر جھوٹے نبی مرزا غلام احمد قادیانی کی نبوت کے دعوے کو پھیلا رہے ہیں اور مسلمانوں کو گمراہ کر کے نوجوان نسل کو گمراہ کر رہے ہیں۔ ان سب سے بچنا انتہائی ضروری ہے۔ ناظرین، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ مسلمانوں کو عقل سلیم کے ساتھ ان جھوٹے متیان نبوت کے شرمگیزیوں سے محفوظ رکھے۔ یہ تمام تحقیق اور اس ویڈیو کا مقصد عالم اسلام اور راسخ العقیدہ مسلمانوں کو ان جھوٹے نبیوں کی کارستانیوں اور ان کے عبرتناک انجام سے آگاہ کرنا مقصود ہے۔ خاتم الانبیاء سید المرسلین امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ میں جھوٹے متیان نبوت کے قتل اور انہیں منطقی انجام تک پہنچانے کے احکامات جاری کیے۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دور خلافت میں ترجیح بنیادوں پر ان بدبختوں کا کلا کما کیا تھا۔ آپ کے بعد بھی ہر دور میں اس طرح کے لوگ سامنے آئے اور انجام بد سے دوچار ہوئے، مگر افسوسناک عمل یہ ہے کہ گزشتہ 2-3 صدیوں کے دوران عالم اسلام کی جانب سے ان جھوٹے نبیوں کے خلاف حکومتی سطح پر کوئی واضح اقدامات نظر نہیں آ رہے۔ مرزا غلام احمد قادیانی کا اثر و رسوخ اس وقت دنیا بھر کے کم و بیش 8 ممالک میں مضبوط تر ہے، بالخصوص جنوبی ایشیا، پاکستان اور بھارت کے مسلمان اس کے مرتد مریدوں کے نشانے پر ہیں۔ پاکستان
پاکستان میں حکومتی اداروں میں گھسے یہ قادیانی کچھ ضمیر فروش سیاستدانوں اور اعلیٰ عہدوں پر فائز بیوروکریٹس اور ریاستی اداروں میں اعلیٰ افسران کی حیثیت سے ہر موقع پر دین اسلام میں نقب لگانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بعض ایسے لوگ بھی انہیں اپنے بہن بھائی قرار دے رہے ہیں جن کے بارے میں عمومی طور پر مسلمان پاکستان میں اچھا تاثر پایا جاتا ہے۔ ناظرین، قادیانی کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا یا دوستی رکھنا اسلام میں قطعاً جائز نہیں۔ آج ضرورت اس امر کی ہے کہ دین اسلام کے پاک وجود کو بچانے کے لیے ان شیطانوں اور کذابوں کا کلا کما کیا جائے۔ خاتم الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت و احکامات کی پیروی کرتے ہوئے سخت سے سخت فیصلے کیے جانے چاہیے۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں جلدی ایک اور نئی طریقی تحقیقی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے مسٹر لاجک۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔